نحمد ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. اللہ جل شانہ انسان جے مال ہیں جان جو سودو فرمائیو. قرآن مجید جے آیت میں ان اللہ اشترا بالمومن انفسهم اموالهم بان لهم الجنہ. اللہ جل شانہ توہاں جے مال ہیں جان کے خرید کے ہنا قیمت میں تو انہن کے ان جے بدلے میں جنت ملدی. مال ہیں جان جو خریدار اللہ تبارک و تعالی جو بدلے میں جنت عطا فرمائے تو ان کا پہری اللہ جل شان ہو انفاق نفس یعنی پنے وہ جان کے خرچ کرن اللہ جے رستے میں شہید تھین غازی تھین ان دے درجے کے بیان فرمایو. ہاڑ وری ہن صورت میں انفاق فی سبیل اللہ اللہ جے رستے میں مال خرچ کرن ان جو ذکر ہے. اللہ جے رستے میں مال خرچ کرن یعنی یا تا اللہ تعالیٰ جے رستے جی قوم جے کو تقاضا ہو جائے ان کے پورو کرن، یا تا سجی مخلوق جے کا اللہ تعالیٰ جے عیال آئے ان کے کیشے جی ضرورت آئے تو ان ضرورت کی پورو کرن آئی مال کے خرچ کرن. لیکن اللہ تعالیٰ مال ہی جال جے انفان جے حکم فرمائیو آئی اللہ تعالیٰ جی مہربانی آئے تو مال با اللہ جو جان با اللہ جو اللہ جی پر ان کے باوجود اللہ جل شان ہو انہیں کے متھا انعام عطا فرمائے تو. لیکن انسان دنیا میں جنہیں نکری ویندو ہلیو ویندو آخرت کے میدان میں اللہ جل شان ہو فرمائے جے میدان میں نہ واپار ہوندو نہ سودو ہوندو جو انسان ایکڑے جا عمل وٹھی وری پانچ پیسن تا عمل خرید کرے وری جنت وٹھے یا بین کا ادھاری کا شے وٹھے یہ سودو آخرت میں نہ ہلندو. دنیا میں انسان ٹن طریقن سا کم کرائیں دو یا دنیا میں کہیں شے کے پانچے قبضے میں کندو یا کو کم کرائیں دو یا تو سودو واپار کندو یا تو انسان کو سخت میں سخت مسئلہ ہوندو وہ دوستی جی بنیاد تے حل کرائیں دو یا تو انسان کے کا سفارش کرائیں دو. آئی ٹئی شیوں آخرت کے اندر نہ ہیں نہ واپار ہیں سودو آئے نہ دوستی ہوتے ہلندی. یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم. یعنی مال ہیں اولاد کوئی کم نہ ڈیندو جو کو قلب سلیم کھڑی ہندو دل سلیم ان کے ہی اللہ جل شانہ نعمتوں عطا فرمائیندو. آئے سفارش بھی کہاں نہ ہلندی سفارش ہوا جے کہ اللہ تعالیٰ جے حکم سان جے کا سفارش آئے وہ ہی سفارش ہے. لیکن سفارش ہی مانا تو ایڈی سفارش جے کو انسان کہہ کے کرے اللہ جی ذات کے مجبور کرے آئیں سفارش پہنچ لائے جنت خریدار کرے یوں نہ تھوتی سکے. یا ایو الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل. اے ایمان وارو خرچ کرے ان مال ماں جو کو اساں توہاں کے عطا فرمائیو. ان میں یہ مسئلہ اچھی ہو تو مال عطا کل اساں جو ہے اساں جے عطا کل مال ماں توہاں کے خرچ کرن میں کیڑی تکلیف تھی تھی. من قبل یاتی یوم اللہ بیون فی ان کا آگ جو اچھے اڑو ڈی جب نہ واپار ہوں دو نہ دوستی نہ سفارش. والکافرون ہم الظالمون اے کافری ہوئے ہیں جے کے ظالم ہیں جے کے پنج نفسا ظلم کنتا. اللهم سيدنا ومولانا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واصلح لنا في امرنا وارزقنا.
اللهم اهدنا وسددنا وقارمنا، اللهم ارزقنا عينين حطال تسقي القلوب بظروف الدم قبل ان يكون الدم دما والاضراس جمرا. آمين.